السلام علیکم، پروگرام پہاڑوں کے سفر کے ساتھ میں ہوں نصیر عباسی، اور آج ہم قبائلی علاقہ ڈسٹرکٹ کروم کو ایکسپلور کرنے جا رہے ہیں۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک زمانہ تھا جب ڈسٹرکٹ کروم کو افغانستان سے بھی کنٹرول کیا جا رہا ہے، تاتاریز بھی یہاں سے گزرے ہیں، منگولز بھی یہاں تک آئے ہیں، اور خاص کر کے برٹش رولز میں ڈسٹرکٹ کروم میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کی گئی ہے، اور خاص کر کے جو اس کا وال شہر ہے، وال سٹی جس کو کہتے ہیں، پارا چنار، اس کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ بہت کچھ ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ آج ہم جا رہے ہیں ڈسٹرکٹ کروم کو ایکسپلور کرنے۔ ضلع کرم، سابقہ نام کرم ایجنسی، صوبہ خیبر پختونخوا کا انتہائی سرسبز و شاداب اور خوبصورت علاقہ ہے۔ کرم سنسکرت زبان کا لفظ ہے جس کو پشتو میں کرمہا بھی کہا جاتا ہے۔ ضلع کرم میں اورکزئی، چمکنی، منگل، حاجی، تور اور دیگر قبائل آباد ہیں۔ یہاں کی 98% آبادی پشتو زبان بولتی ہے، جبکہ صرف ہزارہ اور خوشی قبائل فارسی بولتے ہیں۔ ضلع کرم کا کل رقبہ 3380 مربع کلومیٹر ہے۔ ضلع کرم اور اس کے صدر مقام پارا چنار کے علاقوں میں گرمیوں میں بھی موسم خوشگوار رہتا ہے، تاہم موسم سرما میں یہاں خوب سردی پڑتی ہے۔ یہاں درہ کرم اور برف سے ڈکے کوئی سفید کے پہاڑی سلسلے اس علاقے کو سارا سار سرسبز رکھنے کے ذرائع ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈپٹی کمشنر کرم واصل خان ہٹک صاحب، ان سے ہم اوورال بات کریں گے، سٹارٹ کریں گے ہسٹری۔ جی سب سے پہلے سر، ذرا کرم کی ہسٹری بتائیے گا، ڈسٹرکٹ کرم جو قبائلی علاقہ ہے۔ جی، ڈسٹرکٹ کرم کی ہسٹری میں اگر ہم جائیں، ہمارے پاس جو رائٹنگ میں اویلیبل جو اتھینٹک ریکارڈ ہے وہ کرم گزیٹیئر ہے۔ گزیٹیئر کے مطابق کرم ہیز بین مینشنڈ از ریور کرومو، اور یہ رگویدا میں اس کا ذکر ہے 2000 BC اور 4000 BC کے درمیان۔ اس ہیز بین یوزڈ ایز اے روٹ فار مائیگریشن، اور اس میں سینٹرل ایشیا سے یا افغانستان سے اس کا کوئی مائیگریشن ہوتی رہی، اور ہسٹری میں اس کے روٹس ہیں، بالکل اتھینٹک اور اپ ٹو ڈیٹڈ اسٹیٹس پہ آ جاتے ہیں۔ 1148 AD میں ایک جو وہ ہے بہرام شاہ آف غزنی فلیڈ ٹو دس ایریا، جو غزنی کی سلطنت تھی افغانستان میں، غزنی میں اسٹیبلش ہوئی۔ پھر اس کے بعد جو سلطان آف غور تھے، اس نے بھی اپنے بھائی کو اس ایریا میں، ہی واز میڈ ان چارج محمد کو، اور اس کے بعد جو کوئی تاج الدین الدوز، اس کا بھی یہاں پہ کوئی اس کو اسائنمنٹ دی گئی، ہی واز میڈ ان چارج آف کرمان اینڈ شالوزان۔ اس کے بعد اب اگر ہم دیکھتے ہیں تو جس طرح سارے سب کانٹیننٹ میں منگولز کا ایک وہ رہا انفلکس اور ایک ڈیوسٹیشن منگول کی وجہ سے آئی، تو اس راستے سے بھی ان کے ٹریسز ہیں۔ کنگ ہمایون تھے، اس کے پاس چونکہ کابل بھی تھا، اور کابل سے دس واز میڈ پارٹ آف دیٹ کابل گورنرشپ۔ 17th century میں مینلی بنگش رول دس ایریا، سم لوور بنگش اینڈ اپر بنگش، تو اس میں کواڈ تک کا ایریا جو تھا اس کے ساتھ شامل تھا۔ پھر توریز جو تھی وہ 18th century میں ڈیو ٹو دیئر انرجی اینڈ آرگنائزنگ یہ مرج ہونے لگے، اور ان فائٹنگ بٹوین ڈفرینٹ ٹرائبس
یہ چلتی رہی. تو انگریز جو تھے وہ پھر جو ایریا واز انسٹیبل اور ایک توریز بھی کچھ اسٹرینتھن کر چکے تھے, تو توریز نیگوشیٹڈ ود دا برٹش, تو اس سپورٹ سے یہ پھر انگریز جو ہے ور ایبل کہ افغان جو تھے اس کا انفلوئنس ختم ہو جائے اور لوکل رول جو ہے اسٹیبلش ہو جائے, دیٹ از مینلی انڈر برٹش رول مینیج فرام کوہاٹ. اور اس کے نتیجے میں جتنی یہ ڈیولپمنٹ ہوتی رہی آرگنائز 1892 میں یہاں برٹش 1892 میں برٹش ریزیڈنٹ کمشنر واز اپوائنٹڈ, اور اس کو جو پولیٹیکل ایجنٹ جس شیپ میں یہ ہوتا آ رہا ہے. پھر اس کے بعد ایک برٹش جو سسٹم ہے آف گورنمنٹ اور جو ان کی ریفارمز ہیں اس میں بھی اب اگر ہم دیکھیں کہ ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں کورم جو ہے واحدی ڈسٹرکٹ ہے جہاں پہ سیٹلمنٹ ہو چکی ہے, سیٹلمنٹ بھی ہے, اور اس میں 1905 میں اور اس کے بعد 1943-44 میں ایک لوور اور سینٹر لوور اور اپر کورم میں زمینوں کا ریکارڈ بنایا گیا, اونرشپ رائٹس ڈیٹرمن کیے گئے. پارا چنار یہاں پائے جانے والے چنار کے درختوں اور سرسبز باغات کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں. یہاں کئی تاریخی اور سیاحتی مقام موجود ہیں جن میں گورنر ہاؤس, رابٹ گارڈن, سکھوں اور ہندوؤں کی پرانی عمارتیں, خاص طور پر منٹو اسکول جو 1902 میں بنا شامل ہے. یہاں انگریز کے دور میں بنایا گیا قدیمی بازار بھی دیکھنے کے لائق ہے کیونکہ اس کی کشادہ سڑکیں آج بھی اس کے ترقی یافتہ ہونے کی عکاس ہیں. اس بازار میں لکڑی سے بنی شکار عمارتیں یہاں آنے والے ملکی اور غیر ملکی ٹورسٹ کی توجہ کا مرکز ہیں. اس بازار میں آنے والے ٹورسٹ اور گاہکوں کو یہاں ملنے والے روایتی پکوانوں اور مشروب سے لطف اندوز ہوتے دیکھا جا سکتا ہے. جی اس وقت ہم پارا چنار میں, اور پارا چنار کا یہ تاریخی بازار تقریباً 200 سال پرانا ہے. راجا کرشن سنگھ کے زمانے میں اس کی بنیاد رکھی گئی اور یہاں مکس کلچر رہا ہے, مثلاً سکھ, ہندو اور مسلم یہاں پر آباد رہے ہیں. آج ہم اس بازار میں اور اس بازار کو ہم ایکسپلور کر رہے ہیں, پوچھیں گے ذرا, ہسٹری پر نظر بھی ڈالیں گے, یہاں کے روایتی پکوان کی بھی بات ہوگی, یہاں کی ٹریڈیشن, کلچر اور ٹورزم کی بھی بات ہوگی. تو چلتے ہیں اس قدیمی بازار کی طرف. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سے 200 سال پرانا یہ گیٹ ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے, اس وقت کی یہ عمارت قائم ہے اور وڈن کا کام ہوا ہوا ہے یہاں پر تھرو آؤٹ. ابھی بھی یہ قدیمی جو آبادیاں ہیں یہاں پر قائم ہیں, لوگ اس میں رہ رہے ہیں, فیملی, نیچے شاپس بنی ہوئی ہیں, اوپر لوگ رہائش پذیر ہیں یہاں پر. تو بات کریں گے یہاں کے مقامی لوگوں سے بھی. ہمارے ساتھ اس وقت تحصیل چیئرمین پارا چنار مزمل حسین صاحب ہیں, ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں. جی مزمل صاحب, بازار کے بارے میں بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارا چنار بازار, یقیناً یہ اس انعام کے حوالے سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہاں پر ایک درخت تھا, اس کا نام تھا چنار کے درخت. ابھی بھی اس کے وہ ڈھانچے ٹائپ ہیں محفوظ ہے ہمارے یہاں پر, جو ایف سی کے جوان ہیں ان کو اس ڈھانچے کو بھی محفوظ رکھے, آپ اس کی بھی کوریج کر سکتے ہیں. یہ ہے اس کی وجہ سے اس پورے شہر کا نام پارا چنار پڑ گیا ہے. یہاں بہت قدیم شہر ہے, یہاں پر اسٹارٹ میں آج سے 200 سال پرانے کی بات اگر ہم کر لیں تو یہ ہے کہ یہاں پر اس پوری سٹی کی ایک ارد گرد چار دیواری تھی اور اس کی 5 گیٹس تھے, جس میں ایک گیٹ جب اسٹارٹ میں آپ انٹر ہو گئے وہاں پر, یہ ایک گیٹ یہاں پر تھا اور ایک نیچے ہیں, اس کو ہم فی الحال زنگین گیٹ کا نام دیا گیا ہے. ایک اس سائڈ پہ تھا مغرب سائڈ پہ, اس کا نام شنگاک اڈے کے سائڈ پہ, پیواڑ اڈے کے سائڈ پہ ایک گیٹ تھا, اور نیچے ایک ہے مانسنگ گیٹ. یہاں پر بہت
زمانے یعنی قیام پاکستان سے پہلے بھی یہاں پر ہندو مسلم آبادی یہاں پر جوائنٹ یہاں پر رہ رہی تھی, یہاں پر ہندو بھی یعنی ہندو مسلم آبادی یہاں پر قائم تھی, قائم تھی. قیام پاکستان کے بعد بھی جو ہندو یہاں سے مائگریٹ ہو کے چلے گئے ہیں وہ تو خیر چلے گئے ہیں, ابھی بھی کچھ آبادیاں ہیں, کچھ گھر ہیں یہاں پر موجود ہیں. ابھی اس بلدیاتی الیکشن میں الیکٹ ہو کے آ بھی گئے ہیں, عالم شہر میں کچھ فیملیز رہتی ہیں اور کچھ سلطان میں رہ رہی ہیں اور ابھی بھی ہیں, لیکن قیام پاکستان کے بعد جو یہاں کی ہندو آبادی تھی وہ یہاں سے مائگریٹ ہو کے ہندوستان چلی گئی ہے. یہاں سے جو ہندو واپس چلے گئے ہیں ان کی یہاں پہ جو آبادی تھی, یہاں پہ ان کے جو گھر تھے بنے ہوئے, وہ ساری زمین یہاں پہ گورنمنٹ کے پاس آ گئی ہے. اس زمین کو ہم یہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ ٹاؤن کمیٹی کی زمینیں ہیں. یہاں پر تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ آدھے شہر سے زیادہ ایریا میں وہاں پہ ہمارے پاس یہاں پہ ہندو برادری یہاں پہ مقیم تھی, لیکن قیام پاکستان کے بعد وہ سارے چلے گئے ہیں اور جتنی بھی ہمارے پاس یہ ٹی ایم اے کی جو زمینیں ہیں وہ تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ انہیں کی زمینیں تھیں. اچھا, تو سکھ جو تھے وہ ابھی تک آباد ہیں کہ وہ بھی یہاں سے مائگریٹ ہیں؟ یہاں پہ کچھ دکانیں بھی ہمارے سکھ برادری کی وہاں پر ہیں, لیکن زیادہ تر سکھ برادران ہمارے جو آباد ہیں وہ اسی کرم میں ہیں, لیکن سدے میں ان کی آبادیاں بھی ہیں, ان کی دکانیں بھی ہیں وہاں پر آباد. ہمیں ڈاکٹر صاحب اس کی ذرا ہسٹری بتائیے گا, یہ جو پارا چنار بازار ہے اس کی کوئی تاریخی اہمیت ہمیں بتائیں. یہاں پر پہاڑ بہت زیادہ تھے اور چنار کے درخت زیادہ, اسی وجہ سے اس کو پہاڑ چنار کہہ رہا تھا. اب اس کا نام کیا ہو گیا؟ پارا چنار. پہلے یہاں پر زیادہ لوگ جو رہتے تھے وہ ہندو اور سکھ تھے. جو اس گلی کا نام ہے ماسنگ گیٹ, اسی وجہ اس کے نام پہ ساری بازار مشہور ہے. ماسنگ گیٹ, ماسنگ گیٹ, ماسنگ کون تھا؟ ایک سکھ تھا, سکھ تھا. اس کے نام سے ایک گلی مشہور ہے ماسنگ گیٹ. اس طرح اس بازار میں اور بھی گلیاں ہیں جو ان کے نام پہ ابھی بھی مشہور ہے. اچھا, کون کون سی گلیاں ہیں یہاں پر؟ اوپر ایک برام سرائے ہے, اس طرح یہ اس علاقے میں ایک گھر ہے اس کو درمیسال بولتے ہیں, گھر کا درمیسال ہے. ہاں, سادہ ان کی یہاں پر زیادہ لوگ جو ہے, اس کے بعد بنگش لوگ آ گئے, اس کے علاوہ اس کے توری آ گئے, کئی کام یہاں پر آباد ہے. اچھا, ہمیں یہ بتائیں کہ یہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں؟ ہاں, زیادہ آتے ہیں جی. اچھا, تو ٹورسٹ بازار کو دیکھنے آتے ہیں؟ بازار کو بھی آتے ہیں, اوپر علاقے پہاڑی علاقے وہاں پر اچھے اچھے سے سیر سپاٹ کے جگہ وہاں پر آتے ہیں. وہاں پر برف باری کے علاقے برف موسم میں زیادہ آتے ہیں جب برف باری ہوتی ہے, اور ابھی گرمی کے موسم میں عید کے موسم میں. اچھا, اس بازار کی کوئی مشہور سوغات کون سی ہے؟ اس میں یہاں پر پلودم بہت مشہور ہے جو خود یہاں پر لوگ بناتے ہیں. ایک جوس ہوتے ہیں, ایک پلودا ہوتا ہے. پلودا کس سے بنتا ہے؟ پلودا اس میں دودھ ڈالتے ہیں, برف ہوتا ہے اس میں, ملائی ڈالتے ہیں اس کے, برف ہوتا ہے اس میں, پہاڑوں کی برف آتی ہے. ہاں, اس میں آئس کریم بھی ذرا پہاڑوں کی برف آتی ہے. ہاں, یہاں پر پہاڑوں سے برف لے آتے ہیں اور پہاڑوں کی برف پھر یہاں پر فالونوں کی دکانوں اور جوس کی دکانوں میں ہوتا ہے, تو اس کا علیحدہ ایک ٹیکسچر ہوتا ہے. تو ہم آپ کو اسی قدیمی شاپ کے اوپر بھی لیے جا رہے ہیں. آج ہم ایکسپلور کر رہے ہیں پارا چنار بازار کو. ہسٹری وائز بہت اسٹرانگ ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ تقریباً 200 سال پرانا یہ بازار ہے اور یہاں مکس کلچر ہے, مثلاً مسلم, ہندو, سکھ, اور ابھی بھی مسلم اور کرسچین یہاں پر آباد ہیں اس پرانے قدیمی بازار میں. اس وقت ہم اس قدیمی فالودے کی شاپ پر ہیں. جیسے کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ پہاڑوں سے, پہاڑ ہم نے دکھائے ہیں دور دراز پہاڑوں کے اوپر, جیسے کرم سی پہاڑ ہے تو اس کے اوپر ابھی بھی برف ہے, دور دراز پہاڑوں سے یہ برف لے کے آتے ہیں. ذرا بتائیے گا یہ مائک بندی کا جی اس کے بارے میں. جی بالکل, یہ کوئی سفید کے پہاڑوں سے یہ برف آتا ہے, لوگ مختلف لوگ وہ لے کے آتے ہیں تو یا منڈی میں پھر فروخت ہوتی ہے. اچھا, اس برف سے پھر یہاں پر آئس کریم بنتی ہے. اچھا, یہ ہاں یہ آئس کریم ہے, اس کے نیچے یہ سارا برف پڑا ہوا ہے. یہ برف نظر آ رہا ہے, یہ برف پڑا ہوا ہے, یہ برف رکھا ہوا ہے, یعنی اس کو فریز کیا جاتا ہے. اور اس آئس کریم میں کیا کیا ڈالتے ہیں؟ اس آئس کریم میں دودھ ہوتا ہے اور شکر ہوتی ہے اور ملائی ہوتی ہے. ملائی اور یہ پہاڑی برف بھی ہوتی ہے, اور پہاڑی برف اور یہ پہاڑوں کی برف اس میں ڈالتے ہیں جو پہاڑوں سے لے کے آتے ہیں. جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی سفید پہاڑ سے اور کرم سی پہاڑ سے یہ برف لے کے آ رہے ہیں, اور بڑی ذائقہ دار یہ آئس کریم ہے. اس کو ہم دکھا سکتے ہیں, یہ وائٹ کلر کے, اس میں دودھ استعمال ہوتا ہے. دودھ ہوتا ہے. کیا کیا چیز اور استعمال ہوئی ہے اس میں؟ اس میں آئس کریم, ٹھیک ہے, پاؤڈر پاؤڈر, ٹھیک ہے, اور دودھ
دودھ، گلاب کا پانی، گلاب کا پانی بس یہ استعمال کرتے ہیں. اچھا اس میں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آئس کریم پاؤڈر یوز ہوتا ہے، دودھ ہوتا ہے، اور جو گلاب ہے گلاب کا عرق استعمال کرتے ہیں. فالودے کا ذرا طریقہ بنا دے، کیسے بناتے ہیں آپ؟ یہ نشستے سے بنتا ہے، یہ نشستے سے بنتا ہے. تیل ہی ڈالتا ہوں. اچھا اس میں برف ڈالتے ہیں؟ برف ڈالتے. اچھا اس کے پاس شربت ڈالتا ہوں. اچھا یہ شربت کون سا ہے؟ شربت چینی والا، خالص چینی والا. اور فالودہ بھی آپ اسے بنا رہے ہیں؟ فالودہ اور آئس کریم دو چیزیں تیار ہوتی ہیں یہاں. جی جی. اچھا یہ فالودہ بن گیا. ملک ملائی ہے. تو یہ ناظرین فالودہ تیار ہو گیا ہے. اس میں کیا کیا ڈلا ہے جی؟ اس میں نشاستہ، نشاستہ، برف، برف، چینی والا پانی، چینی والا پانی، ملائی. اچھا روح افزا. اچھا ٹھیک ہے. اور روح افزا ڈالا. ہاں بس. تو یہ فالودہ تھا، فالودے کا طریقہ بتایا. اور ابھی جو یہاں کی سب سے مشہور اور قدیمی ہے وہ آئس کریم. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ آئس کریم کیسے بنا کے ہمیں دکھا رہے ہیں. تو آپ کا جب بھی چکر لگے یہاں کا، پارا چنار بازار کا، تو اس شاپ پر آپ آئیں. یہاں دیسی طریقے سے آپ کو فالودہ بھی تیار کر کے آپ کو آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں فالودے کو. اور اس کے علاوہ جو جیسے انہوں نے کہا ہے جی کہ پہاڑوں سے برف لا کے اس کو یہاں پر کٹنگ کر کے اس کو یہاں پر محفوظ کیا جاتا ہے مخصوص ٹمپریچر کے تحت، اور اس سے پھر یہ آگے آئس کریم تیار کرتے ہیں. یہاں پر چونکہ برف کے کارخانے نہیں ہیں، لہٰذا ہم سارا کرم اسی سے استفادہ کرتے ہیں سارا شہر. اور اس کا یہ ایک یونیک ٹیکسچر ہوتا ہے جو. اور کتنے دن تک یہ محفوظ رہتی ہے؟ یہ سامنے یہ بوری ہے، ان بوریوں میں ڈالی جاتی ہے. تو یہ روزانہ کی بنیاد پر آتی ہے. روزانہ پہاڑوں سے روزانہ کی روزانہ بناتے صبح سویرے صبح یہ خچروں کے ذریعے پہلے آتی تھی، اب گاڑیوں کے ذریعے آتی ہے. اچھا تو اس کے بعد پھر یہ مختلف دکانوں پر سیل پوائنٹس پر یہ رکھی جاتی ہے، جہاں سے پھر یہ لوگ گاہکوں کو فروخت کرتے ہیں. جی ناظرین یہ ڈیلی کے بیسس پہ پہاڑوں سے یہ برف لے کے آتے ہیں، کیونکہ ابھی گرمی یہاں پر اسٹارٹ ہو چکی ہے، تقریباً مئی کا اینڈ ہے یہ. اور اس کے بعد اس کو محفوظ کیا جاتا ہے، جیسے یہ بوری بھی رکھی ہوئی ہے. تو نیکسٹ ڈے پھر یہ آتے ہیں، تو اسے یہاں پر فالودہ بھی تیار کر رہے ہیں اور آئس کریم بھی تیار کر رہے ہیں. اور یہ آئس کریم تیار ہو گئی ہے ناظرین، یہ پکڑیے گا. تو اس کو ہم ذرا چیک کرتے ہیں، ٹیسٹ کرتے ہیں اس کا. زبردست ذائقہ ہے اس کا. جو برف ہے وہ ظاہر مصنوعی طریقے سے نہیں بنائی گئی، اوریجنل برف جو پہاڑوں سے لے کے آ رہے ہیں وہی اس میں یوز ہوئی ہے. پھر اس میں ملائی بھی یوز ہوئی ہے اور روح افزا بھی یوز کی گئی ہے اس میں. تو زبردست قسم کا ٹیسٹ ہے. آپ کا جب بھی پارا چنار آنا ہو تو اس آئس کریم کو آپ کھا سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ہی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ فالودہ بھی یہاں پر ہے. اچھا ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہ گھروں میں بھی ڈیلی یوز ہوتی ہے؟ ہم گھروں میں بھی بہت سمپل طریقے سے یہ چیز بنا سکتے ہیں، بچے بوڑھے وغیرہ سب جوان، خاص کر عید کے دنوں میں یا کسی دوسری تہربات میں یہ ہم لازمی اپنے گھروں میں بھی ایک بطور ایک آئٹم استعمال کرتے ہیں. اور دیسی طریقے سے تیار ہو رہی ہے؟ دیسی طریقے سے. مثلا اس میں دودھ استعمال ہوا ہے؟ ہاں، خاص کر فالودہ تو ہم منٹوں میں تیار کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو زبردست ٹیسٹ ہے ناظرین. آپ جو شہروں میں جو آپ کو آئس کریم ملتی ہے اس سے اس کا بالکل ہی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، کیونکہ فریش ہے، یہ فریش آئس کریم ہے. ڈیلی یہ تیار ہوتی ہے اور ڈیلی تقریباً یہاں پر سرو ہو جاتی ہے. بتائیے گا اس بازار کی ہسٹری کے بارے میں آپ بتا رہے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جس طرح آپ کو بتایا گیا کہ یہ شہر جو ہے یہ تقریباً 200 سال پرانا، اس کو کرمی بازار کہتے ہیں. اس کے ساتھ والا بازار جو ہے اس کو پنجابی بازار کہتے ہیں. اور یہ مانسنگھ گیٹ جو ہے یہ 200 سال پرانا جو بازار ہے وہ یہی تھا، اور یہ تقریباً یہ لکڑی کا بنا ہوا تھا. یہ کرم سے کرمی بنا ہے. یہاں پہ تقریباً جو پڑشناری تھے، جو کرمیوال تھے، جو کرم کے لوگ تھے، وہ ادھر کاروبار کرتے تھے. تو یہ کرمی بازار اور پنجابی بازار یہ پرانے بازار ہیں. اس کے علاوہ ابھی آبادی بہت پھیل گئی ہے. پہلے یہ جو وال تھا سٹی وال کے اندر 5 گیٹ تھے، مانسنگھ گیٹ، تلاڈا گیٹ، توتانو گیٹ، شنگاک گیٹ اور پیواڑا ڈا گیٹ، یہ 5 گیٹ تھے.
یہ 8 بجے بند ہو جاتے تھے. 8 بجے کے بعد اگر آپ نے انٹر ہونا تھا تو باقاعدہ آپ نے پاس لینا ہوتا. لیکن ابھی ہم آپ کو یہ انگریز دور کی بتا رہے ہیں, سکھ دور کی. یہ انگریز دور میں یہ بنا ہے, سکھوں کے دور میں. لیکن انگریزوں نے اس کو ایک نیا شیپ دے دیا. جو نئی آبادی نیچے بنی ہے اس میں انہوں نے جو اس وقت منصوبہ بندی کی تھی, ایک ایک گلی 50-50 فٹ انہوں نے چھوڑ دی ہے. آج بھی اگر ہم اس آبادی کو دیکھیں تو یہ میرے خیال میں جو ہمارے نئے آبادیاں ہیں اسلام آباد اور پشاور کے اندر, اس سے بھی بہترین انداز میں. اچھا, ٹورسٹ یہاں پر آتے ہیں, ٹورزم کے شوقین جو حضرات ہیں, ان کے لیے کیا میسج ہے؟ اتنی تاریخی یہاں پر جگہیں پارا چنار کی, اور پارا چنار تو ایک اور نام کی وجہ سے مشہور تھا, لیکن آج ہم نے ایکسپلور کیا, کیا میسج دیں گے پاکستان کو, پورے کو؟ دیکھیں پورے پاکستان کو, یہاں آپ دیکھیں گے, آپ نے دیکھ بھی لیا, پارا چنار کرم ایجنسی جو ہے یہ ایک نیچرل بیوٹی ہے, یہ ایک قدرتی حسن ہے. یہاں پہ آج تک ٹورزم یا کسی ڈپارٹمنٹ نے یا کسی ادارے نے یہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کیا, کسی پوائنٹ کو انہوں نے ڈیولپ نہیں کیا ہے. یہاں ہم تو ایکسپلور کرنے آگے ہیں, ہم تو ایکسپلور کرنے آگے ہیں. آپ جو آئے ہیں ڈسکور پاکستان چینل جو آیا ہے, آپ کا ہم شکر گزار ہیں. آپ آئے ہیں تو ہم پورے پاکستان کے دوستوں کو, پاکستانیوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ علاقہ, یہ کرم, یہ پاڑا چنار سوات سے بھی زیادہ, چترال سے بھی زیادہ, مری سے بھی زیادہ, یہاں حسن ہے, قدرتی حسن ہے. اگر تھوڑا سا اس کو ٹورزم کی طرف سے تھوڑی سی توجہ مل جائے, تھوڑی سی گورنمنٹ سپورٹ کرے, پرائیویٹ سیکٹر سپورٹ کرے, تو یہاں امن تو ہے ہی ہے, ٹورسٹ بھی آئیں گے. امن کی تو ہم ضمانت دیتے ہیں, یہ پوری عوام ضمانت دیتے ہیں. یہاں تو ایک پرندے کو بھی کوئی نقصان نہیں پہنچے گا, انسان تو چھوڑے. لوگ آئے, لوگ اس علاقے کو دیکھیں, اس کے تاریخی اہمیت کو دیکھیں, یہاں حکومت بھی کام کرے, یہاں ادارے بھی کام کرے, اور لوگ بھی آئیں پاڑا چنار کے خوبصورتی کو دیکھیں. میرے خیال میں جو پاڑا چنار ایک دفعہ آیا, پاڑا چنار کو دیکھا, تو وہ بار بار ہر سال آئیں گے, ہر سال اور ابھی آتے بھی رہتے ہیں. کراچی سے ابھی اس عید پہ آئے ہیں, دونڈ ڈسٹرکٹ سے اگر آپ عید پہ آ جاتے تو ان بازاروں میں, ان پکنک پوائنٹس پہ, ان مزاروں پہ کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی. اچھا, ابھی آپ ہمیں کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ یہاں کھانے پینے کی سب سے زیادہ مشہور چیز کون سی ہے جس کو لوگ کھانے دور دراز سے آتے ہیں؟ تو ہم نے آئس کریم اور فالودے کا تو ہم نے بتا دیا, یہاں کا فالودہ, یہاں کے مشہور جو ہے کباب ہے. تو یہاں کے نظرین مشہور کباب اور لوبیا مشہور ہیں. ابھی ہم کباب اور لوبیا کی شاپ کے اوپر آپ کو لیے جا رہے ہیں, اور بتائیں گے آپ کو کہ چرسدہ کے کباب اور پٹھیلا کے جو کباب ہیں, اور خاص کر کے تخت کبائی کے کباب اور باجوڑ کے کباب سے پارا چنار کے یہ جو ٹریڈیشنل کھانے ہیں, خاص کر کے لوبیا اور کباب, کس طریقے سے ڈیفرنٹ ہیں. آئیں چلتے ہیں وہاں پر. جو چپل کباب ہے قبائلی بیلٹ کا, مجھے لگ رہا ہے کہ وہ فیوریٹ فوڈ ہے سب سے زیادہ, کیونکہ جہاں پر بھی ہم گئے ہیں, باجوڑ سے لے کے ارکزئی اور اس کے ساتھ باجوڑ, اور اب ہم پہنچے ہوئے ہیں یہاں پر کرم پارا چنار میں, تو یہاں پر بھی چپلی کباب بہت زیادہ مشہور ہے, بہت لوگ شوق سے کھاتے ہیں. تو آئیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہاں کا چپلی کباب. جی السلام علیکم. یہ تو ماشاء اللہ سائز میں بڑا چھوٹا چپلی کباب ہے. ہم چھوٹا بناتے ہیں اور بڑی سائز کی بھی بناتے ہیں. اچھا, یہ چھوٹا, اور کیا کیا کون سے مسالہ جات اس میں استعمال کرتے ہیں؟ اس میں دھنیا, سفید زیرہ اور مرچی, ہری مرچی یہ استعمال کرنے, پیاز, قیمہ. اچھا جی, قیمہ چھوٹا استعمال ہوتا ہے, بڑا گوشت, بڑا گوشت, بڑا گوشت استعمال کرتے ہیں. اچھا, لوگ زیادہ کھاتے ہیں چپلی کباب؟ کتنے کا سیل ہو جاتا ہے؟ تقریباً ایک من گوشت ہم لے کے آتے ہیں. ایک من گوشت دہلی کا نکلتا ہے جی. اور کتنے دور دور علاقوں سے لوگ کھانے آتے ہیں؟ بہت دور سے لوگ آتے ہیں, سدے سے بھی آ رہے ہیں. اچھا, بڑے علاقے سے بھی آ رہے ہیں. اچھا جی, شبیر صاحب, پارا چنار کا کباب آپ ہمیں لے کے آئے ہیں, یہ سب سے کتنی بھی شاپ ہے یہاں کی, اور سب سے مشہور ہے یہاں کا یہ چپل کباب؟ یہ جو ہے یہ سب سے پرانا, یہ والا ہوٹل سب سے پرانا ہے اور سب سے مشہور ہے. ویسے سامنے آپ دیکھیں ادھر اور بھی اس طرح کے آپ کو ہوٹل ملیں گے, لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے نا یہ ہوٹل جو ہے, یہ جگہ جو ہے, یہ غلام حیدر کے نام سے مشہور ہے. اچھا, یہ سب سے پرانا یہی ہوٹل ہے, اور بالکل چھوٹی سی ٹکی, یعنی ڈیفرنٹ ہے. جو ہم کہہ رہے تھے نا, آپ جہاں پر بھی شہروں میں جائیں یا فاٹا میں اور جگہوں پر, ہمیں کافی وہ بڑا فل سائز کا چپل کباب ملا ہے, لیکن یہ ناظرین ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں,
تو یہ اس سائز کا یہاں پر اویلیبل ہے پارا چنار میں چپل کباب، اور اس میں جو ٹماٹر ہے اور خاص کر کے لہسن اور زیرہ، زیرہ بھی استعمال ہوا ہے، زیرے کی مقدار اچھی خاصی ہے۔ آئس کریم کے بعد چپل کباب، وہ بھی پارا چنار کا۔ اچھا، اس میں تھوڑی سی کھٹاس ہے، یعنی اس کو تھوڑا سا انہوں نے کھٹا رکھا ہوا ہے۔ یہ کھٹا کیوں رکھا ہوا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ یعنی اور جگہوں پر یہ والا ذائقہ نہیں ہے، اس میں تھوڑی کھٹاس ہے اچھی خاصی ہے۔ اس میں انار دانا بھی ڈالا ہے، انار دانا ہے، انار دانے کی وجہ سے یہ بہت ہی سویٹ لگ رہا ہے۔ جیسے آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ بیسیکلی نا فروٹ کھا رہے ہیں، موسمی کھا رہے ہیں یا کنو کھا رہے ہیں۔ جو کنو کا ذائقہ ہے وہ پارا چنار کے اس کباب میں ہے۔ بہت دور دراز سے لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، اور اس وقت یہ ہوٹل فل ہے تقریباً، اور ہر بندہ چپل کباب ہی کھا رہا ہے۔ تو آپ بھی چپل کباب کھانے آئے ہیں؟ ہم بھی چپل کباب کھانے آئے ہیں۔ یہاں پہ اچھا کپ چپلی کباب پکا رہا ہے، اور بہت اچھے اچھے کھانے پکا رہا ہے، اور یہاں کے بہت لوگ آتے ہیں، سیاح بھی آتے ہیں، شہری بھی آتے ہیں، اور سٹی کے لوگ بھی آتے ہیں یہاں کے، بڑے مزے مزے کے کھانے پکاتے ہیں۔ جی ناظرین، یہ ہم نے آپ کو چپل کباب کے بارے میں بتایا۔ جب بھی آپ کا پارا چنار میں آنا ہو تو یہاں اس قدیمی بازار کا وزٹ آپ کریں۔ ابھی ہم بازار میں ہی ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں۔ پنجاب کے رہنے والوں کے لیے ہم کہیں گے خاص کر کے کہ یہاں پر ایک پنجابی بازار بھی ہے، اور اس کی بھی اپنی ایک حیثیت ہے، اور یہ بھی قدیمی بازار ہے۔ مثلاً سکھوں کے دور سے کے بھی پہلے کا ہے یہ پنجابی بازار، اس کے بارے میں بتاتے ہیں ذرا۔ یہ بتائیے گا اسٹریٹ کے بارے میں۔ یہ اسٹریٹ، چونکہ میں نے کہا ایک وہ والا قرمی بازار ہے اور وہ پنجابی بازار ہے، جو یہاں پہ دکانیں دکانداری کرتے تھے۔ ایک عجیب ایک نئی بات میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت ادھر ہندو تھے، مسلمان جو تھے وہ کوئی دکان ہی نہیں ڈالتے تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ یہ ترازو تولنا جو ہے نا یہ مسلمانوں کا کام ہی نہیں، یہ ہندو کا کام ہے۔ اچھا، تو یہ دور دور سے، جس طرح میں نے آپ کو کہا پنجابی بازار، وہاں سے جو لوگ آتے تھے تو یہاں اس درمیان میں یہ گھر ہوتے تھے۔ اچھا، یعنی کہ بازار یہ ہے اور رہائش ادھر رکھی ہوئی ہے، بازار وہ ہے تو رہائش ادھر رکھی ہوئی ہے۔ یہ ان کی سہولت کے لیے، دکانداروں کے لیے، چونکہ زیادہ تر دکاندار وہ لوکل نہیں ہوتے تھے، تو ان کے لیے انہوں نے یہ سہولت رکھی تھی کہ یہ درمیان میں یہ گلی، یہ خاصی چوڑی رکھی، اور اس میں مکانات بھی بنے تھے کہ اس میں لوگ جو ہے نا رہے، اور جب جل گئے نا تو اس کے بعد یہ پکے ہو گئے۔ اس سے پہلے یہ گھر جو تھے، یہ مکانات جو تھے، یہ سب لکڑ کے تھے۔ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساتھ جو ہے نا، یہ ایک نظر بھی آ رہا ہے۔ اس کی ذرا ہمیں ہسٹری بتائیے گا جی، کہ اس کو پنجابی بازار کیوں کہا جاتا ہے؟ ساجدی صاحب، یہ اس بازار کے اندر جو لوگ کام کرتے تھے پہلے زمانے کے، یہاں مستری نہیں ہوا کرتے تھے، یہاں جو ہے دکاندار نہیں ہوا کرتے تھے، یہ پنجاب کے لوگ آ کے یہاں انہوں نے دکانیں ڈالی تھی۔ تو اسپیشل چونکہ وہاں کے جو دکاندار تھے یا تاجر تھے، ان کے اعزاز کے لیے اس پورے بازار کا نام پنجابی بازار رکھ دیا۔ اور سکھوں کے دور کا ابھی تک یہ پنجابی بازار کے نام سے ہی یہ بازار چل رہا ہے۔ بالکل، ابھی تک یہ پنجابی بازار کے نام سے ہی چل رہا ہے۔ اور یہ، اس کو ہم پارا چنار کا دل کہتے ہیں، پنجابی بازار پارا چنار کا دل کہتے ہیں، اور اس طرح ہم یہ بھی کہیں کہ پنجابی بھی ہمارے دل ہی ہے۔ اچھا، پنجابی یعنی دل ہیں، یہ بھائی چارہ ہے خیبر پختونخوا اور پنجاب کا، اور خاص کر کے کرم کا۔ جیسے انہوں نے کہا کہ ابھی تک اس کا نام پنجابی بازار ہی ہے۔
مرزا حسین صاحب ہمارے ساتھ ہیں، پی ایچ ڈی اسکالر ہیں، اوور آل ہم بات کر رہے ہیں اپرچونٹیز کی یہاں پر، پارک چنار کی، ٹوریزم کی، اور خاص کر کے ثقافتی ورثے کی۔ مرزا صاحب سب سے پہلے ہمیں بتائیے گا، اتنا ریچ ثقافتی ورثہ پارک چنار کا، ابھی تک اس کو سارے قدیموں نے ٹیک اوور کیوں نہیں کیا؟ تھینک یو سو مچ سر کہ آپ نے اپرچونیٹی دی کہ ہم یہ ایک ویژن آپ کے سامنے رکھیں۔ سر پارک چنار کی جہاں تک بات کی جائیں، یہ کلچرل ہیریٹیج ہے، رچ ڈائیورسٹی ہے، ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹس جو ہے، آپ سکھ کی بات کریں، ہندو کی بات کریں، آپ عیسائیوں کی بات کریں اور مسلمانوں کی بات کریں، یہاں پہ ایک ہسٹری موجود ہے۔ اور ایک بہترین مثال یہاں پہ مل رہی ہے سر انٹر فیتھ ہارمنی کی، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو چرچ ملیں گے، آپ کے اہل تشیع، اہل سنت کے جو تاریخی اور مذہبی مقامات ہیں وہ ملیں گے، آپ کے ہندو کے سامنے جو جگہ نظر آ رہی ہے سر، بالکل یہ دیکھتا ہے، یہ ایک تاریخی جگہ ہے جو ہندو کی وراثت تھی، اب گورنمنٹ نے اس کو اپنے ٹیک اوور میں کیا ہے، گورنمنٹ کی تحویل میں ہے۔ کتنی ثقافتی امارات ہیں اور ٹوریزم کی کتنی اپرچونیٹیز ہیں یہاں؟ سر سب سے پہلے اگر گورنمنٹ کاٹیج کی بات کی جائے تو یہاں پہ ایک بذات خود انگریز کی بنائی ہوئی ایک تعمیرات میں سے ایک ہمارے پاس آج بھی ایک اثاثہ موجود ہے، اور اس کی ایک بنیادی پوائنٹ یہ ہے سر کہ ڈیورل لائن جو پاکستان افغانستان کے درمیان جو معاہدہ طے ہوا تھا، ہماری بارڈر لائن طے ہوئی تھی، اور اس کا معاہدہ اسی جگہ میں ہوا تھا، اسی تاریخی مقام جو ایک ہسٹوریکل حیثیت رکھتی ہے، اور وہ انگریز کی بنائی ہوئی آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگوں نے سر وہاں ڈسکور بھی کیا ہوگا، وہاں پہ جو انہوں نے جس نفاست کے ساتھ کام کیا ہے، جس طریقے سے کام کیا ہے، آج بھی وہ سر محفوظ ہے۔ ساتھ میں سر ابھی یہ پرندتا بنگلہ آپ کے سامنے ہیں، لیکن بات یہ ہے سر کہ ابھی تک اس کو جو ہمارے آرکائیو ڈپارٹمنٹ ہے، آرکیولوجی ڈپارٹمنٹ ہے، جو ملک کی دیگر حصوں کی طرح انہوں نے ٹیک اوور نہیں کیا ہے۔ سر اگر اس علاقے میں جو ٹورزم ہے پروموٹ کرنا چاہے، اس کے لیے جو ہمارے پاس ہسٹوریکل پلیسز ہیں، اس کو محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے۔ ایک عبادت گاہ ہے ہندوؤں کی جس کو ہندو دھرمشالہ کہتے ہیں، اس کے آگے اس وقت ہم موجود ہیں اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہندو دھرمشالہ یعنی ہندوؤں کی یہ عبادت گاہ ہے، اس دور کی تقریباً 200 سال پرانی یہ بلڈنگ ہے، اس کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ لیکن ہماری ریکویسٹ یہی ہے سارے قدیمہ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے خیبر پختونخوا کا، کہ وہ اس کو ٹیک اوور کرے اور خاص کر کے ٹوریزم کے لیے اس کو اوپن کیا جائے، کیونکہ ابھی لوکل کمیونٹی اس کو نا ایز اے کارخانہ یوز کر رہی ہے، تو یہ ایک نیشنل ہیریٹیج ہے یہاں کا پارک چنار کا۔ جی بتائیے گا آپ ذرا توری صاحب ہمیں اس کی تھوڑی سی ہسٹری۔ یہ جو دھرمشالہ ہے یہ یہاں پر درگاہ بھی ہے، اس کے ساتھ قریب یوری بھی ہے، تو یہ عبادت خانہ تھا ہمارے ہندو برادری کا، اور یہاں جب 1947 کے بعد اس کو پھر ہمارے جو کیا کہتے ہیں حکومت کے پاس اس کی جو ملکیت ہے چلی گئی ہے، اس کی ابھی تک ملکیت حکومت کے پاس ہے، اچھا، لیکن یہ رینٹ آؤٹ کیا ہے یا کسی کو لیز، حکومت نے اس کو رینٹ آؤٹ بجائے اس کو کہ نیشنل ہیریٹیج اس کو قرار دے حکومت خیبر پختونخوا، انہوں نے آگے اس کو رینٹ آؤٹ کر دی ہے، حالانکہ یہ ٹوریزم کے لیے اور سادے آثار قدیمہ کے لیے یہ ایک یونیک اور ایک ہے یہاں کی عبادت گاہ، اور جتنی بھی عبادت گاہیں ہیں چاہے وہ سکھوں کی ہوں، کرسچینس کی عبادت گاہیں ہوں، وہ نیشنل ہیریٹیج کا حصہ ہونے چاہیے، اور ہماری بھی ریکویسٹ یہی ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت اس کو نیشنل ہیریٹیج کرا دے، اور یہ بھی ٹوریزم کے لیے اوپن ہو، جو بھی سیاح ہیں یہاں پر اس کو آگے ٹورسٹ دیکھ بھی سکیں۔ ناظرین ہم ایکسپلور کر رہے ہیں کرم کو، اور اس وقت ہم پارک چنار میں ہیں، اور ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ انگریز کے دور کا خیبر پختونخوا میں، اور خاص کر کے جب ہم فاٹا کی بات کرتے ہیں، تو فاٹا میں سب سے پہلے جس اسکول کی بنیاد رکھی گئی اس اسکول کا نام تھا لارڈ منٹو وائس رائے آف انڈیا تھے، جب انہوں نے کرم کا وزٹ کیا تو ان کے نام پر یہاں کا پہلا ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ بنایا گیا پارک چنار میں، جس کی بلڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہے اور ابھی تک قائم و دائم ہے،
اور آپ پارہ چنار میں آپ آگے پیچھے دیکھیں ہائر سیکنڈری اسکول بن گئے ہیں اور یہ گرلز ہائی اسکول اس وقت ہے لیکن پرانی بلڈنگ یہاں پر موجود ہے، اب یہ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول بھی بن چکا ہے، اس کے مختلف کلاس رومز ہیں لیکن اس وقت یہ پرائمری اسکول قائم کیا گیا تھا۔ تو پارہ چنار کی آبادی اس وقت تقریباً 7.5 لاکھ ہے پورے کرم کی، اور پارہ چنار اس کا صدر مقام ہے کرم کا، ڈسٹرکٹ کرم کا۔ مرج کے بعد یہاں پر بے شمار چینجنگ بھی آئی ہیں، اس وقت کے لحاظ سے یہ کلاس روم کا سائز آپ دیکھ لیں اچھا خاصا ہے، اب اس کو ایز اے کانفرنس روم یہاں یوز کیا جا رہا ہے کیونکہ اب یہ جو بلڈنگ ہے ہائر سیکنڈریز گرلز ہائی اسکول ہے یہ پارہ چنار کا، تو وقت کے لحاظ سے اس میں چینجنگ لائی گئی ہے۔ لیکن اوور آل جب ہم بلڈنگ کی بات کرتے ہیں، انفراسٹرکچر کی بات کرتے ہیں، ایجوکیشن سیکٹر کی بات کرتے ہیں، تو برٹش دور میں یہاں پر خاص کر کے کرم کو ڈیولپ کیا گیا، اور کرم کا یہ پہلا انسٹیٹیوٹ تھا، پرائمری انسٹیٹیوٹ، جو 1902 میں قائم ہوا۔ تو یہ عمارت آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کی۔ آج کل کا آپ انفراسٹرکچر دیکھیں گے تو جو پرائمری اسکولز بنائے جاتے ہیں اس میں ایگزامینیشن ہال نہیں ہوتا، لیکن برٹش دور کی ڈیولپمنٹ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ 1902 میں جو بلڈنگ قائم ہوئی اسکول کی، پرائمری اسکول کی، اس میں اتنا وسیع اور عریض ایگزامینیشن ہال قائم کیا گیا ہے، یعنی انہوں نے اس وقت کے جو حکمران تھے برٹش، انہوں نے 100 سال کی بات کی سوچی ہوئی تھی، 100 سال کے ابھی 200 سال ہو چکے ہیں، اور اب بھی جو ہائر سیکنڈری گرلز اسکول ہے اس کو بھی ایز اے ایگزامینیشن ہال یوز کر رہی ہے۔ جی ناظرین، اس وقت کا پرائمری اسکول لارڈ منٹو کے نام پر بنایا گیا، جو وائس رائف آف انڈیا تھے، اور آج یہ ہائر سیکنڈری اسکول کی بھی بلڈنگ یہاں پر تیار ہو چکی ہے، اور ہائی اسکول گرلز ہائی اسکول پارہ چنار کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ پرنسپل اس اسکول کی ہمارے ساتھ ہیں، میڈم نوشین، ان سے بات کریں گے۔ جی میڈم، سب سے پہلے ہمیں اس وقت جو 1902 میں یہ قائم کیا گیا اسکول، اس کے بارے میں ذرا بتائیے گا۔ اچھا، یہ اسکول جو ہے پہلے یہ 1902 میں قائم کیا گیا تھا، اس کا نام جو تھا وہ منٹو ہائی اسکول تھا، اور بعد میں اس کا نام پرائمری اسکول، منٹو پرائمری اسکول تھا۔ جی جی، تو اس کے بعد جو اس کا نام پھر چینج ہو کے جو ہے وہ ہائی اسکول بن گیا، گورنمنٹ ہائی اسکول بن گیا ہے نا۔ تو اس میں اب یہ کہوں گی کہ میں تو 2014 سے یہاں پہ ایز اے پرنسپل یا خدمات سر انجام دے رہی ہوں، اور اس سے پہلے میں ایز اے ٹیچر بھی یہاں پہ رہ چکی ہوں، اور اس وقت کی بنی ہوئی بلڈنگ جو ہے اگر اسے کمپیریزن آج کل کی بنی ہوئی بلڈنگ سے ہم کریں تو یہ 1000 درجے اس بلڈنگ سے بہتر ہے، جو 200 سال گزرنے کے بعد بھی ہوادار، روشن اور ہر لحاظ سے بالکل پرفیکٹ۔ اگر ایگزامینیشن ہال جو ویڈیو میں آپ کو دکھائی گئی ہے اس کا فرش دیکھیں کہ 200 سال بعد بھی اس کا فرش بالکل ایسا ہے کہ ابھی جیسے بچھایا گیا ہو، اور ہمارے آج کل کے جو بنے ہوئے کلاس رومز ہے جو کہ بہت ہی کم سال عرصہ گزرا ہے بنے ہوئے، وہ سارے فرش ٹوٹ گئے ہیں۔ تو یہ منٹو کا جو یہ اسٹیپ تھا یہ بہت ہی اچھا اسٹیپ تھا، اور جو ان کا کام تھا ان کو ہم اتنا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ کاش کل آج یہ جو اسکول ہے یہ پشاور یونیورسٹی سے بھی پہلے کا بنا ہوا ہے کرم میں۔ بالکل، یہ بہت پرانا، اور یہ بھی ایک ہسٹری ہے، بالکل ہسٹوریکل اسکول ہے، اور بیک گراؤنڈ ہے اس کا اسکول کا، اور یہاں کے کلاس رومز جو تھے کچھ ڈیمالش ہو گئے ہیں جن کی لائف ختم ہو چکی تھی، اور آج کل کے ٹوٹل کتنے کمرے بنائے گئے تھے اس وقت اس کے، کیونکہ اس وقت تو تقریباً یہ 12-13 کمرے تھے ایک پرائمری اسکول کے لیے۔ جی ناظرین، اس وقت اتنی وسیع اور عریض بلڈنگ بنائے گی، انہوں نے کہا کہ 12-13 کمرے، یعنی 1902 میں قائم کیے گئے برٹش رول میں یہاں پر، تو آپ اندازہ لگا لیں، اور پھر اس کو ڈیمالش کر کے یہاں پر نئی بلڈنگ بھی بنائی گئی ہے۔ لیکن یہ ہمارا ایک ثقافتی ورثہ ہے، اور ابھی تک اس کو یہاں، اس بلاک کو یہاں محفوظ کیا گیا ہے، اور اب یہ ایڈمنسٹریٹو ونگ کے طور پر استعمال ہو رہا ہے، اور خاص کر کے اس کا جو ایگزامینیشن ہال ہے ابھی تک استعمال میں ہے، اور یہی ہائی اسکول کی بچیاں اس کو استعمال کرتی ہیں ایگزام دیتے وقت۔ اچھا میڈم، اب آتے ہیں یہاں پر گرلز ایجوکیشن کا کتنا اسکوپ ہے، کیونکہ ہمارے کھرنم میں تو گرلز ایجوکیشن کا اسکوپ بہت زیادہ ہے۔ میرے خیال میں بہت کم بچیاں ایسی ہوگی اس وقت جو کہ اسکول نہ آتی ہوگی، جس کو لوگ نہ بھیجیں، کیونکہ یہاں پہ تو میل سے بھی زیادہ فیمیل لٹریسی ریٹ اچھی ہے،
اور میرا یہ اسکول جو ہے یہاں پہ یہ 6 to 10 یہاں پہ بچیاں پڑھتی ہیں. پرائمری سیکشن اس سے الگ ہے کیونکہ اسٹرینتھ بہت زیادہ تھا تو یہاں پہ گنجائش نہیں تھی, ان کو الگ بلڈنگ میں شفٹ کیا گیا ہے. یہاں پہ بھی اسٹرینتھ جو ہے وہ ابھی 1200 تک ہماری اسٹرینتھ بس پہنچنے والی ہے. تو آپ اسے اندازہ لگائیں کہ اس سٹی کی اس اسکول میں اور کسی قریب ایک دوسرا اسکول ہے اس میں بھی اسی قسم کا اسٹرینتھ ہے. اچھا, اس اسکول سے پارا چنار گئے کیونکہ یہ قبائلی بیلڈ ہے, یہاں سے بچی جس نے کوئی آگے جا کے اپنی زندگی میں کوئی جس کو ڈاکٹر بنی ہو, انجینئر بنی ہو, ٹیچر, کوئی مثال سکسیسفل سٹوری آپ کے اسکول کی؟ بالکل, ہماری اسکول سے 2-3 ڈاکٹرز ہیں جو کہ آج کل یہ گورنمنٹ ہاسپٹل میں ہیں, وہاں پہ کام کرتی ہے, ڈاکٹرز ہے اور مختلف فیلڈ میں جو ہے ہماری بچی جو ہے میتھس میں, فزکس میں, یہ کمپیوٹر میں اور ہر فیلڈ میں بچیاں ہیں. میری ایک سجیشن ہے, میری خواہش بھی ہے بہت زیادہ, میں نے کئی دفعہ لوگوں سے ڈیمانڈ بھی کی ہے کہ اس کا نام چینج ہو کے لارڈ منٹو کے نام پہ اس کا نام رکھ دیا جائے, لارڈ منٹو گرلز ہائر سیکنڈری اسکول رکھ دیا جائے. اس کا ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے, انہوں نے اتنا اچھا کام کیا ہے. تو کئی لوگوں سے میں نے بات کی ہے, انہوں نے مجھے ڈسکریج کیا ہے کہ آپ کیوں ایسا کہتی ہے, کیوں منٹو کا نام رکھے, منٹو نے بہت اچھا کام کیا ہے, کوئی برا کام نہیں کیا, اتنی اچھی بلڈنگ بنائی ہے, اتنا پرانا اسکول یہاں پہ بنایا ہے. تو میری خواہش ہے جتنی بھی ہائی اپس ہیں ہمارے, جن کے بھی یہ اپروچ میں ہیں اور وہ اس طرح ہو سکتا ہے جو بھی پروسیس ہمارے لیے ہو ہم کریں گے, وہ ہماری ہیلپ کریں اور اس کا نام جو ہے یہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول پارا چنار سٹی سے چینج ہو کے لارڈ منٹو گرلز ہائر سیکنڈری اسکول رکھ دیا جائے. اچھا, ٹوریزم کے اسکوپ کے بارے میں بتائیے گا, رچ کلچرڈ ہے, ہم نے پارا چنار بازار کا وزٹ کیا ہے, سینٹرل کروم کا کیا ہے, اپر کروم کا کیا ہے, تو کیا میسج دیں گے آپ دیکھنے والوں کو؟ میں تو یہ میسج دوں گی کہ کرم اتنی اچھی جگہ ہے نا, اس سے پہلے بھی ہم پہ بہت ساری یہ جو ہم نے بات اکثر کہتے ہیں کہ این ایم ڈیز میں ضم ہونے کے بعد کیا فائدہ آپ کو ہوا ہے, فاٹا میتی کیا تھا اور اب این ایم ڈیز میں ضم ہوئے ہیں تو کیا فائدہ ہوا ہے. تو ہمارے تو یہ ضم ہونے کے بعد بہت ساری توقعات ہیں, جس طرح مری ہے یا سوات ہے, کاغان ہے, جس طرح وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, گورنمنٹ نے جتنے فنڈ وہاں کے لیے مختص کی ہے اور جتنا کام وہاں پہ کیا ہے, تو ہمارا علاقہ جو ہے نیچرل بیوٹی سے خالی نہیں ہے. اگر گورنمنٹ تھوڑی سی توجہ دے, تھوڑے سے یہاں پہ بھی فنڈ یوز کرے, میرے خیال میں یہ سب سے خوبصورت جگہ ہوگی, یہ پوری پاکستان میں خوبصورت جگہ ہوگی. تو جی ناظرین, جب ہم بات کرتے ہیں فاٹا کی اور خاص کر کے کرم ڈسٹرکٹ کی اور کرم ایجنسی کی, آپ نے جو نیوز چینل کے اوپر کرم اور پارا چنار کا فیس دیکھا ہوا ہے, ہم نے ایکسپلور کر رہے ہیں اس سے بالکل ڈیفرنٹ, ہم ریالٹی میں لے کے آپ کو آئے ہیں. اور یہ ڈسکور پاکستان ٹی وی چینل ہی ہے جو آپ کو آن دا اسپاٹ جا کے اس کے کلچر, اس کی ڈیولپمنٹ, اس کے ایجوکیشن سیکٹرز اور اس کے ٹوریزم کے بارے میں بتا رہا ہے. یہاں پر ہمارے پاس ایک سٹوری یہ ہے کہ کرم پارا چنار کی پہلی فیمیل بیوروکریٹس بھی ہیں جن کا تعلق اسی علاقے سے ہے اور انہوں نے سرو کیا ہوا ہے ایز اے سی ایس پی آفیسر, جس کو ڈی ایم جی آفیسر بھی کہتے ہیں. اس کی تفصیل بھی پوچھتے ہیں میڈم سے. جی میڈم, بتائیے گا ان کا نام کیا تھا اور ان کا تعلق کس گاؤں سے تھا؟ یہاں سے یہ جو ہے اس کا نام علی بیگم تھا اور یہ فرسٹ فیمیل بیوروکریٹ فرام ڈسٹرکٹ کرم ہے اور اس کا تعلق جو ہے وہ ولیج کڑمان سے ہے. اور یہ جو ہے ہماری اسکول میں ایز اے ایڈمنسٹریٹر بھی رہ چکی ہے اسی اسکول میں وہ. اچھا, اور یہ جو ہمارا ایوارڈ بورڈ ہے اس پہ اس کا نام بھی لکھا ہوا ہے, اس کا پیریڈ بھی لکھا ہوا ہے کہ اس نے کتنا ٹائم یہاں پہ گزارا ہے. سی ایس پی سی ایس ایس کر کے آئی تھی؟ ہاں بالکل, پہلے یہ ٹیچر تھی. اچھا, پہلے ٹیچر, پہلے ایجوکیشن کی فیلڈ میں تھی اور اس اسکول میں یہ ایڈمنسٹریٹر رہ چکی ہیں, پھر انہوں نے سی ایس ایس کیا, سی ایس ایس کیا, بعد میں بیوروکریٹ بن گئی. تو چونکہ میرے خود بھی اپنی فیمس پرسنالٹی ہے اور بہت ہی فیئر, ٹرانسپیرنٹ اور بہت ہی ایماندار ایسی عورت کی بہت ہی ہمارے فاٹا کا نام اس نے روشن کیا ہے. تو اس وجہ سے یہ میں اسکلپچر بنانا چاہ رہی تھی, اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کا انٹریکشن دکھانا چاہ رہی تھی, تو ایک اسکلپچر کے ذریعے اس کے لیے میں نے سوچا کوئی اچھی سی پرسنلٹی ہوں. تو بہت سارے لوگوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ اپنی اسکلپچر کیوں نہیں بناتی, یہ اسکول آپ نے اتنا کہاں سے کہاں تک پہنچایا ہے. میں نے کہا نہیں, پھر اس کا مجھے خیال آیا کہ اپنی میڈم کا کیوں اسکلپچر نہ بنائیں جو ہمارے لیے ایک مثال ہے. تو پھر اس کا پکچر لے کے اور اس کا ہم نے اسکلپچر بنایا ہے جو آج کل ہماری آپ لوگوں کے سامنے ہے, اور وہ ایک ہم نے اسٹوڈنٹ بنائی ہے اور اسٹوڈنٹ ٹیچر انٹریکشن اس میں دکھایا جا رہا ہے. تو یہ ہماری. اچھا, انہوں نے کہاں کا سرو کیا؟ آپ ریٹائرڈ ہو چکی ہیں؟ اب یہ ریٹائر ہو چکی ہیں. تو کہاں کہاں یہ سرو انہوں نے کیا ہے؟ کے پی میں ہی؟ ہاں کے پی میں ہی سرو کیا ہے اس نے. جی ناظرین, اس وقت ہم کرم میں اور کرم کا جو موسم ہے بڑا عاشقانہ ہو چکا ہے. دن کو بڑی گرمی تھی لیکن اب بادل اوپر گرج رہے ہیں, چمک رہے ہیں, بارش کسی ٹائم بھی شروع ہو سکتی ہے. اور ہم آپ کے لیے ایکسپلور کر رہے ہیں کرم اور کرم کی تاریخی عمارات. تاریخی عمارات میں سے یہ ایک کرم ملیشیا میس ہے
جو 1895 میں اس وقت کے انگریز دور حکومت میں قائم ہوا، اس نے بھی اپنے اندر بہت بڑی ایک ہسٹری سمائی ہوئی ہے، اس میس کے اندر بھی لے کے چلیں گے۔ دوسرا، ہم آپ کو بتاتے آ رہے ہیں کہ یہاں پر کرم میں بے شمار مشہور شخصیات نے وزٹ بھی کیے ہیں اور انہوں نے یہاں پر درخت لگائے ہیں جو اب تناور درخت کی شکل اختیار کر چکے ہیں، ان کی تفصیلات بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو آئیں لیے چلتے ہیں، سب سے پہلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ کون سی مشہور شخصیات یہاں پر آئیں اور کن کن نے پودا لگایا یہاں پر جو اب تناور درخت کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ لارڈ منٹو جو وائس رائے آف انڈیا تھے، انہوں نے بھی کرم کا وزٹ کیا اور کرم میں یہاں پر انہوں نے پودا لگایا۔ مارچ 1910 میں یہاں پر وہ آئے اور دیکھ لیں چنار کا درخت اب کتنا تناور درخت یہ بن چکا ہے۔ ایک میجر تھا جو پینٹنگ کا بہت شوقین بھی تھا، انگریز میجر تھا، تو اس نے یہ سارا میں بنایا ہوا ہے، بہت ہی خوبصورت۔ اس میں سارا کے سارا ڈسٹرکٹ کرم کور ہوا ہے، اس میں ان کا کلچر، اس میں ان کا ٹریڈیشن جو بھی ہے، جتنی بھی قومیں ہیں، جو ایگریمنٹس ہوئے ہیں، تو وہ سارا اس میپ پہ اگر آپ دیکھ لیں، اس پینٹنگ پہ تو سارا اس پہ ڈسپلے۔ فار ایگزامپل میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ اوپر انہوں نے دیا ہے، یہ ہے کوہ سفید، ٹھیک ہے، ساتھ میں یہ والا ایریا یہاں پہ ایک فورٹ تھا پاڑا چنار کے، یہ پاڑا چمکنی قوم کا ایریا ہے۔ اس کے علاوہ یہ اگر آپ دیکھ لیں، یہ ایک قوم ہے پاڑا چمکنی جو پہاڑوں کے نزدیک ہے، جو بکریاں اور مال مویشی چراتے تھے، ٹھیک ہے۔ ساتھ میں یہ ایک دوسری ولیج ہے شلوزان، اور اس میں اور پیواڑ کا جو گاؤں ہے وہ اس جگہ پہ ہے۔ یہ دیکھ لے رابرٹ جو ایک انگریز تھا 1878 میں، انہوں نے جو اٹیک کی تھی یہاں پہ، تو وہ بھی یہاں پہ مینشن ہوا ہے۔ یہ تریمنگل کا ایریا ہے اور یہاں پہ کرم ملیشیا کا یہ پوسٹ بھی بنایا گیا ہے۔ اس طرح اگر آپ دیکھ لے تو یہ بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہے، آپ اس کو دیکھ لے، یہ اس سائڈ پہ افغانستان ہے اور اس سائڈ پہ ٹرائبل ایریا اس وقت وہی ہے۔ تو یہاں پہ ایک سٹوری مشہور ہے اور انہوں نے مطلب اس پہ پورٹری بھی کی ہے، وہ یہ ہے کہ ٹرائبل ملیخیل کو ایک لڑکی پسند آئی تھی جاجی قوم کی، تو وہ وہاں پہ چلا گیا افغانستان میں، انہوں نے اس کے ہسبینڈ کو مارا اور پھر وہ اپنے ساتھ لے کے آیا، تو ایکس مسز جیجی بن گئی۔ تو اس طرح یہ اگر آپ دیکھ لیں، یہ یہاں پہ جو لوگ ہنٹنگ کے لیے اور ان کے لیے شکار کرتے تھے، یہاں پہ لوگوں نے کوئی وہ شیر مارا تھا تو وہاں پہ وہ اس کو بھی پورٹری کیا ہوا ہے، اور مختلف جو قبائل تھے، مختلف اقوام تھی کرم کی، اس کو ایک ہی پورٹریٹ میں اس نے یہاں پر لے کے آ گیا، اور یہ 1931 میں بنایا گیا، یہ 1931 میں انگریز کے کیپچر۔ تو یہ دیکھ لیں سارا کرم جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، تو وہاں سے ساتھ میں یہ ریور کرم سے چلتا ہوا وہاں اوپر کوہ سفید تک، تو سارے کا سارا ڈسٹرکٹ کرم کور کیا ہے، ساتھ میں افغانستان کی بارڈر لائن، ساتھ میں جتنے بھی اقوام ہیں وہ جو پیشہ کرتے ہیں، جو کام کرتے ہیں، وہ جہاں پہ ایگریمنٹس ہوئے ہیں وہ بھی انہوں نے یہاں پہ شو کیے ہوئے۔ یہ دیکھ لے رمز آف افغان، اور یہ یہاں پہ بھی ایک قلعہ ہے، تو مطلب انہوں نے سب کچھ اس ایک ہی پینٹنگ میں، سارے کا سارا کلچر بھی ہے، نقشہ بھی ہے، میپ بھی ہے، اور یہاں پہ جتنے جنگیں ہوئے، جتنی قومیں ہیں، سب کی شناخت اس پینٹنگ میں۔ محترمہ فاطمہ جناح مرحومہ یہاں پر آئیں 1949 میں، تو انہوں نے ایک پودا لگایا جو اس وقت تناور درخت بن چکا ہے، جہاں پر انگریز وائسرائے اور انگریز نے بے شمار یہاں پر وزٹ کیے، اس کی ہسٹری بتائی، اس میں پاکستان کی بھی مشہور شخصیات نے کرم کا وزٹ کیا ہے، اپنے ہاتھوں سے پودے لگائے جو ابھی تناور درخت بن چکے ہیں۔